बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदीद। गज़ा में इसराइली जारहियत की वजह से हज़ारों फ़लस्तीनियों की शहादत पर पूरा आलम इस्लाम नहीं बल्कि पूरी दुनिया न सिर्फ गमज़दा है बल्कि सरापा एहतजाज भी है। लेकिन आप जानते हैं कि हर तक़रीब में भी तामीर का एक पहलू होता है। तो जो इस वक्त गज़ा की जो सूरत हाल है और वहाँ पे जो इसराइली जुल्म सितम है, उसमें एक हकीकत ऐसी सामने आई है कि जिससे बहुत से मुसलमान जो हैं वो थोड़े से मुतमिन नज़र आते हैं, क्योंकि इसराइली जारहियत के ख़िलाफ़ अगर एक तरफ हमास की तरफ से मुज़ाहमत की जा रही है तो दूसरी तरफ हिज़्बुल्लाह की तरफ से मुज़ाहमत की जा रही है। और ये एक ऐसा मामला है कि जिससे बहुत से मुसलमान ये कहते हैं कि जी ये शिया सुन्नी इत्तेहाद का एक अमली मुज़ाहरा है, जबकि बहुत से मुस्लिम ममालिक में ये सूरत हाल हमें नज़र नहीं आती। तो इस वक्त जो इजरायली जारहियत है, इसके ख़िलाफ़ अगर हमास और हिज़्बुल्लाह अगर इकट्ठे हो सकते हैं तो हम पाकिस्तान समेत जो दीगर मुस्लिम ममालिक हैं वहाँ पर अपने फ़िरका वराना इख्तिलाफ़ात को दूर क्यों नहीं कर सकते, और जो मुसलमान के साथ नबर्द आज़मा है तो ये हम काम जो है इसको ख़त्म क्यों नहीं कर सकते। इस पर गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जनाब डॉक्टर किबला अय्याज साहब, जो चेयरमैन हैं इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के। उनके साथ फ़लस्तीनी सहाफ़ी दोस्त हैं जनाब अब्दुर्रहमान मातर साहब, और हमारे साथ मौजूद हैं अल्लामा अमीन शहीदी साहब, जो रहनुमा हैं उम्मत वाहिदा पाकिस्तान के। सबसे पहले मैं मातर साहब आपको तकलीफ़ दूँगा कि थोड़ा सा आप हमारे पाकिस्तानी नाजरीन को ये बताएं कि जो हमास है ये जो है इसके बारे में तासुर ये है कि सुन्नी मुसलमानों की तंजीम है, हिज़्बुल्लाह जो है वो अहले तशी मुसलमानों की तंजीम है। तो लेकिन ये दोनों जो हैं ये अपने जो फ़क़ही इख्तिलाफ़ात हैं उसको नज़रअंदाज करके काफ़ी अरसे से इज़राइल के ख़िलाफ़ मुत्तहिद होके मुज़ाहमत कर रहे हैं। तो ये इनका इत्तेहाद कैसे कायम हुआ? वेरी सिंपली, क्योंकि सबको मालूम है, तारीख़ अगर हम देखें सबको मालूम है दुश्मन तो एक है। हमें अंडरस्टैंड होना चाहिए, जैसा हमास वाले लोग को इस बात को अंडरस्टैंड कर सका, जैसा हिज़्बुल्लाह ये बात को अंडरस्टैंड कर सका, मेरा ख्याल बाकी को भी ये बात अंडरस्टैंड करना चाहिए। ये एक मुसलमान या एक फ़िरक़े के ख़िलाफ़ नहीं है, ये अगेंस्ट इस्लामिक जो वैल्यूज़ है और रिलीजन है और इस्लामिक का जो मुक़द्दस ज़मीन है के ख़िलाफ़ है। बहुत सिंपल है, मेरा ख्याल बहुत सिंपल है, और हमें सिर्फ अंडरस्टैंड करना चाहिए दुश्मन एक है तो हमें इकट्ठा होना चाहिए, क्योंकि दुश्मन एक है। दुश्मन ऑलरेडी इकट्ठा हो गया तो हम इकट्ठा क्यों ना हो। अच्छा किबला अय्याज साहब, कि इज़राइल जो है वो जब रॉकेट मारता है तो वो रॉकेट ये नहीं देखता कि ये हिज़्बुल्लाह का शिया है या हमास का सुन्नी है, रॉकेट सिर्फ ये देखता है मुसलमान है और उसको वो उड़ा देता है। तो ये जो सूरत हाल है, आप ये समझते हैं कि जो इज़राइल की जो जारहियत है इसके बायस जो मुस्लिम दुनिया में जो फ़िरका वराना इख्तिलाफ़ात हैं ये थोड़े से कम हुए हैं और मज़ीद भी कम हो सकते हैं? हामिद मीर साहब, आपने यकीनन बहुत अच्छी तमहीद रखी, और बिलखुसूस इस हवाले से कि इस वक्त फ़लस्तीन के अंदर जो कुछ हो रहा है, गज़ा के अंदर जो कुछ हो रहा है, उसमें हमास और हिज़्बुल्लाह के दरमियान एक इश्तिराकी अमल है। अब ये पूरी दुनिया के लिए एक पैगाम है, और ये पैगाम ये है कि जब इश्तिराकी अमल हो और एक मुत्तफ़क़ा दुश्मन के ख़िलाफ़ इश्तिराकी अमल हो तो फिर उसमें ये फ़िक़ही ताबीरात का जो इख्तिलाफ़ है इसको नज़रअंदाज किया जाना चाहिए। और यही चीज़ मैं समझता हूँ कि ये जो इस वक्त सूरत हाल है इसका एक पहलू तो दर्दनाक है, लेकिन अगर मुस्तक़बल के लिए कोई हम सबक सीख सकते हैं तो वो सबक ये है कि इस्लामी दुनिया में और बिलखुसूस ये मामला जो है हमारे मुल्क पाकिस्तान में हो रहा है कि इसमें हम इश्तिराकी अमल की तरफ आएँ, एक मिली इर्तिबात की तरफ आएँ, एक हुस्न तामुल की तरफ आएँ, और हम कोशिश करें कि फ़िक़ही इख्तिलाफ़ात जो हैं इसको तनव्वु की शक्ल दें और इसको एक तहम्मुल के साथ हम कोशिश करें कि जिन चीज़ों पे इश्तिराक है उनको अपने साथ यकजा करके और आगे बढ़ें। और यही मैं समझता हूँ कि अपने मुल्क के लिए भी तरक्की का बायस है और पूरी
جو ہماری اسلامی دنیا ہے اس کے لیے بھی ایک بہت بڑا سبق ہے۔ اچھا، میرے پاس ایک خبر ہے، نیوز سٹوری ہے۔ کچھ دن پہلے ایران نے کچھ ڈرون پکڑے ہیں، کچھ لوگ گرفتار کیے ہیں۔ خبر کے مطابق ایران سیز اٹ نیوٹرلائزڈ موساد ڈرون اٹیکس، اریسٹڈ 3 لوکل موساد ایجنٹس نیئر افغان بارڈر۔ یعنی کہ افغان بارڈر کے قریب سے کچھ لوگ پکڑے جو موساد کے لیے کام کر رہے تھے، اسرائیل کی انٹیلیجنس ایجنسی کے لیے۔ انہوں نے ایران میں ڈرون حملے کرنے تھے اور الزام لگنا تھا ان حملوں کا افغانستان میں کسی پہ۔ تو یہ اس طریقے سے جو اسرائیل ہے وہ مسلمانوں کو آپس میں لڑاتا بھی ہے۔ امین شہیدی صاحب، میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ تھوڑا سا ہمیں یہ بتائیں گے کہ یہ جس طریقے سے اسرائیل کے خلاف حماس اور حزب اللہ جو ہیں یہ اکٹھے ہو گئے ہیں، تو ایک پازیٹیو سگنل پوری دنیا کے مسلمانوں کو گیا ہے، لیکن تھوڑا سا یہ بتائیں گے کہ جو اسرائیلی ایجنسیز ہیں، انٹیلیجنس ایجنسیز، وہ دنیا بھر میں مسلمانوں کو آپس میں کیسے لڑاتی ہیں اور ہم ان کی سازشوں کا مقابلہ کیسے کر سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میر صاحب، آپ کا پروگرام آج کا اپنے موضوع کے اعتبار سے یونیک بھی ہے اور بہت اچھا بھی ہے۔ میرے خیال میں کسی اور چینل نے اس موضوع پر اس انداز میں، اس پہلو سے ابھی تک کوئی پروگرام نہیں کیا اور میری نظروں سے نہیں گزرا۔ دیکھیے، جہاں تک اختلافات کا تعلق ہے نا، اختلافات تو طبیعی ہیں، بالکل نیچرل ہیں۔ 2 بھائیوں میں، میاں بیوی میں، باپ بیٹے میں، یہ انسانی نیچر کا حصہ ہے۔ لیکن اس اختلاف کو دشمنی میں تبدیل کرنا یہ نیچر کا حصہ نہیں ہے۔ دین میں بھی اختلاف فکر کی، اختلاف رائے کی گنجائش ہے، لیکن اس کو دشمنی میں تبدیل کرنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ جو نیچر میں اختلاف ہے اس کو ہمارے پولیٹیشنز اور ہمارے حکمران ایکسپلائٹ کرتے ہیں اور اس کے ذریعے سے امت کو اس طرح سے تقسیم در تقسیم کے عمل سے گزارتے ہیں کہ جس کے نتیجے میں ان کے مفادات محفوظ ہوں۔ اس لیے یہ جو مذہب کے نام پر اختلافات آپ کو کہیں پر بھی نظر آئیں گے، یہ مذہب کے نام پر اختلاف ضرور ہے، لیکن مذہب کا اختلاف نہیں ہے، یہ سیاسی اختلاف ہے۔ اور اس سیاسی اختلاف سے سیاست سے ریلیٹڈ لوگ ہی سب سے زیادہ استفادہ کرتے ہیں۔ اور آپ کو یہ معلوم ہے کہ دنیا میں لڑاؤ اور حکومت کرو کا ایک اصول قائم و دائم ہے، چاہے وہ امریکہ کا ہو، چاہے وہ انڈیا کا ہو، چاہے وہ اسرائیل کا ہو، چاہے وہ یورپ کے باقی ممالک کا۔ اگر آپ جن جن ممالک نے، جن جن سسٹمز نے پوری دنیا کے اندر مختلف علاقوں کو کیپچر کیا، ان کی روشوں کو، ان کے طریقہ کار کو دیکھیں تو وہاں پر بھی آپ کو یہی چیز نظر آئے گی، چاہے بر صغیر پر انگریزوں کا قبضہ ہو یا عرب ممالک میں فرینچ کا، یا پھر اسی طرح سے آپ خلافت عثمانیہ کی تقسیم کے عمل کو دیکھ لیں جس میں برطانویوں کا سب سے بڑا ہاتھ رہا ہے۔ آج اسرائیل بھی یہی کام کر رہا ہے۔ میں آپ کو صرف آپ کے ریکارڈ میں لانے کے لیے عرض کروں، چند سال پہلے ایک اسرائیلی ویب سائٹ پر میں نے خود یہ خبر پڑھی، دیکھی، اور وہ میں نے اس کا پرنٹ نکال کے رکھا ہوا میرے پاس موجود ہے، عبری میں بھی اور انگریزی میں بھی۔ آرٹیکل تھا، ایک اسرائیلی آرتھر اور محقق جو ہے اسرائیلی حکومت اور ریاست کو یہ مشورہ دے رہا تھا کہ آپ پاکستان میں ہمارے اہداف کے لیے پیسہ خرچ بہت کچھ کرنے کی بجائے ایک کام کریں۔ 2 افراد کا اس نے نام لیا، میں نام نہیں دیتا، 2 افراد کا نام لیا، پاکستان کے بڑے نامور لوگ، کہا کہ ان دونوں کو آپ ایک ٹینک کم بنا لیں اور اس کی قیمت دے دیں، آپ کو خود پاکستان جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، پاکستان میں فساد اور مسلمانوں کو لڑانے کے لیے وہ 2 افراد کافی ہیں۔ اگر آپ اس اعتبار سے دیکھیں تو پاکستان کے اندر ہو یا سعودیہ کے اندر ہو یا باقی ممالک کے اندر ہو، جہاں پر بھی آپ کو مسلک کے اختلاف کے نتیجے میں قوم بٹتی نظر آئے گی، اس کا فائدہ 2 قوتوں کو پہنچے گا، ایک خود اس ملک کے اندر حاکم قوتیں اور دوسرا اس ملک کے باہر کی وہ قوتیں جن کو اس ملک کے اندر کے اختلافات سے اپنا وہاں پر اثر و رسوخ بڑھانے میں کامیابی ملتی ہے۔ تو اسرائیل اس حوالے سے اس وقت پوری دنیا کے اندر مسلم امہ کے اندر اختلاف پیدا کرنے میں پہلے نمبر پر ہے، اور اس کا کام بھی بنیادی طور پر ہے ہی یہی۔ اس لیے آپ یہ دیکھیں کہ ایسی تھیوریز ہر روز جنم لیتی ہیں کہ حماس کو بھی اسرائیل نے بنایا تھا، حزب اللہ کو بھی اسرائیل نے بنایا تھا، ایران کے انقلاب کے حوالے سے بھی کہا جاتا ہے اس کو بھی اسرائیل نے بنایا تھا۔ یعنی ایک ایسا کانسیپٹ معاشرے کے اندر کریٹ کیا جاتا ہے جس
جس سے یہ احساس ہو کہ اسرائیل اور امریکہ کی اجازت کے بغیر دنیا میں پتہ بھی نہیں ہل سکتا، جبکہ یہ حقیقت ہے کہ حزب اللہ اور حماس کی اس وقت کی جو آپس کا اتحاد ہے یہ صرف اس جنگ کا اتحاد نہیں ہے، گزشتہ 2-3 دہائیوں سے انہوں نے آپس میں بڑی خوبصورتی کے ساتھ اپنے مشترکہ دشمن کے مقابلے میں اتحاد کیا ہے، اور اس میں ہر طرح کا تعاون ایک دوسرے سے کیا ہے۔ ایک شیعہ ہے، دوسرا سلفی ہے، لیکن ایک دوسرے کے پیچھے انہوں نے نمازیں پڑھی ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ افطار کیا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ آنا جانا رکھا ہے، اور دین کے اصولوں پر بھی پوری طرح سے عمل کیا ہے، اور مشترکہ دشمن سے مقابلے کے تقاضوں پر بھی پوری طرح سے عمل کیا ہے۔ یہ ان کے دانش، ان کے عقل و فہم، ان کی فراست، ان کی دین شناسی اور دشمن شناسی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اس لیے دشمن کو، چاہے وہ اسرائیل ہو یا کوئی اور ملک، جب بھی کامیابی ملے گی ہمارے اندر کی جہالت سے ملے گی، ہمارے اندر کی خود پرستی سے ملے گی، اور ہمارے معاشرے کے اندر وہ لوگ جن کو پیٹ بھرنے کے لیے ایندھن چاہیے ان لوگوں سے ملے گی۔ لہٰذا اگر ہماری ریاست بھی اس معاملے میں صاف شفاف پالیسی اپنائے اور ایسی کوشش کرے جس میں ان کو ملک جو ہے پہلی پرائرٹی پر نظر آئے، تو پھر یہ اختلافات اور اس طرح کی دشمنیوں کو بڑی آسانی سے ختم کیا جا سکتا ہے۔ پاکستان ایک 25 کروڑ کا ملک ہے اور اس میں مختلف مسالک موجود ہیں، مختلف اقوام موجود ہیں۔ اگر اختلافی نکات آپ جمع کرنا چاہیں تو وہ ہزاروں میں نکل جائیں گے، لیکن اگر آپ ان کو متحد کرنا چاہیں تو ان کے اتحاد اور ان کی نئے سرے سے شیرازہ بندی کے عناصر اور مشترکات بھی آپ کو 98% ملیں گے۔ جس معاشرے کے اندر اس حد تک آپس میں اتحاد کی اور اشتراک کی گنجائش ہو، وہاں پر چھوٹے چھوٹے مسائل کو ایکسپلائٹ کر کے قوموں کو، قبیلوں کو، علاقوں کو، مسلکوں کو آپس میں لڑانے کا فائدہ نمبر 1 اس ملک کے اندر اصل حاکم طاقتوں کو ملتا ہے، جو چاہے کوئی بھی ملک ہو، انڈیا ہو، پاکستان ہو۔ یہ نقطہ آپ نے پہلے بھی بتایا، یہ نقطہ پہلے بتا چکے ہیں قبلہ یا صاحب۔ یہ جو بات علامہ امین شہیدی صاحب نے بتائی ہے کہ حماس اور حزب اللہ نے نہ صرف یہ کہ آپس میں اکٹھے نمازیں پڑھی، اکٹھے روزے بھی افطار کیے، تو یہ پاکستان میں ہمارے جو مختلف مکاتب فکر کے علماء ہیں وہ یہ کام نہیں کر سکتے کہ جس طرح آپ کی جو اسلامی نظریاتی کونسل ہے اس میں تقریباً تمام مکاتب فکر کے علماء اکٹھے ہیں، تو ہمارے علماء ایک دوسرے کی مساجد میں جا کے اکٹھے نمازیں نہیں پڑھ سکتے، رمضان کے مہینے میں اکٹھے افطار وغیرہ نہیں کر سکتے؟ حامد میر صاحب، آپ کو اگر یاد ہو یا آپ کے اپنے بزرگوں سے آپ نے سنا ہوگا، یہ آج سے 40 سال پہلے اس قسم کی صورتحال نہیں تھی جو آج ہے۔ یہ 1980 کے بعد ہوئی ہے، تقریباً 1980 کے بعد ہی آپ سمجھیں۔ اس سے پہلے کی جو صورتحال تھی اس میں یہ تفریق اس قسم کی نہیں تھی، اور دیہاتی علاقوں میں ہمیں یاد ہے کہ شیعہ سنی اور مختلف مکاتب فکر کے لوگ اکٹھے رہتے تھے۔ کبھی لوگوں کو معلوم ہی نہیں ہوتا تھا کہ یہ فلاں خاندان یا یہ گھرانہ یہ کس مسلک سے تعلق رکھتا ہے، اور سابقہ جو 1980 پہلے کا دور ہے اس میں تو باہمی شادیاں اتنی عام تھی، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وقت کے حالات کے ساتھ کچھ تفریق آئی ہے۔ اب بھی بڑی گنجائشیں ہیں، ہم نے دیکھا ہے ختم نبوت کی تحریک میں کبھی اختلاف نہیں ہوا، آپ نے ابھی حال ہی میں 2003 میں مجلس عمل کی حکومت آپ نے دیکھی، اس میں یہ تمام تو گنجائش تو موجود ہے۔ متحدہ مجلس عمل کی قیادت نے 1-2 دفعہ اکٹھے نماز پڑھی، یہ بھی پڑھی ہے، لیکن حکومت اشتراک کے ساتھ کی حکومت ہے، بھی اشتراک، اور اس کے بعد تحریکیں اشتراک کے ساتھ، تو یہ بڑی اچھی مثالیں ہیں۔ اگر ہم اس میں کوشش یہ کریں کہ کسی نہ کسی طریقے سے تسلسل سو یقینی بنائیں، تو ایک وقت ایسا آ سکتا ہے کہ یہ ایک معمول بن جائے۔ عبد الرحمن ماطر صاحب، آپ تھوڑا سا ہمیں یہ بتائیں گے کہ حماس اور حزب اللہ نے ایسے کیا اقدامات کیے کہ ان کے درمیان قربت پیدا ہوئی، فاصلے کم ہوئے؟ اور یہ میں سوال اس لیے کر رہا ہوں کہ بیروت شہر جو ہے، میں نے بیروت میں کافی وقت گزارا ہے، وہاں پہ ابھی بھی 3-4 شہر کے حصے ہیں۔ ایک حصہ جو ہے اس میں کرسچنز رہتے ہیں، دوسری طرف جو ہے وہ اہل تشیع رہتے ہیں، ان کی اکثریت ہے، ایک طرف اہل سنت کی اکثریت ہے، ایک طرف وہ جو ایک وہاں پہ دروز فرقہ ہے وہ ہیں۔ لیکن اس کے باوجود حزب اللہ اور حماس جو ہیں ان کے درمیان کافی قربت ہے، یہ انہوں نے کیسے کیا یہ کارنامہ؟ کیونکہ مطلب سب کو معلوم ہے، سب نے ریلائز کیا اور انڈرسٹینڈ کیا اور سمجھ آیا جو ان کا جو دشمن ہے وہ انسانیت کے دشمن ہے۔ میں نے ایک پوائنٹ بھی ایڈ کرنا،
آپ کو بھی آپ کا ناظرین کو معلوم ہونا چاہیے یہ جو موجودہ جنگ ہے اس کی شروعات میں اسرائیل آرمی نے ایک چرچ غزہ کے اندر کو بھی اٹیک کیا گیا اور ایک ہاسپٹل ہے جو یونین آف انٹرنیشنل چرچز نے بنایا. مطلب یہ انسانیت کے خلاف والا الاہلی عرب ہاسپٹل, جی المعمدان الاہلی العربی المعمدانی ان کا نام ہے. اور المعمدانی کا جو عربی لفظ کا مطلب یہ ہے جو کراس, جو کرسچن کے کراس ہے. تو انہوں نے ایک انٹرنیشنل چرچز کا یونین جو بنا ہوا والا جو ہاسپٹل اس کو اٹیک کیا گیا اور ایک چرچ کو اٹیک کیا گیا جو اس کے اندر دونوں کے اندر مسلمان لوگ ہیں جو بنا لیا. مطلب یہ حزب اللہ, حماس اور جو ادر جو گروپز ہیں سب کو ریلائز کیا یہ جو دشمنی انسانیت کے خلاف والا دشمن ہے. یہ صرف سنی یا شیعہ یا کرسچن کے خلاف نہیں ہے, یہ انسانیت کے. اتنا معصوم بچہ کون قتل کر سکتا؟ اتنا آپ تصویر آئی ایم شور آپ روز دیکھ رہا ہے, تو اتنا چھوٹا بچہ کون قتل کر رہا ہے؟ یہ جو انسانیت. اسی لیے پوپ فرانسس جو ہیں انہوں نے بھی جنگ بندی کے خاتمے کی اپیل کی ہے. اور آپ جس بچے کی ذکر کریں, بچے تو خیر بہت سے شہید ہوئے ہیں, لیکن ہم بھی آپ کو دکھا سکتے ہیں کہ ایک خاندان ایسا بھی ہے جس کی ساری عورتیں شہید ہو گئیں اور ایک چھوٹی سی بچی جو ہے وہ اپنے چھوٹے سے بھائی کو ہاتھ میں اٹھا کے چیخو پکار کر رہی ہے. امین شہیدی صاحب, ایک اور نقطہ بڑا اہم ہے, وہ یہ ہے کہ کچھ دنیا بھر میں جو یہودی ہیں وہ بھی اسرائیلی جارحیت کی کافی کھلے الفاظ کے ساتھ مذمت کر رہے ہیں. تو پاکستان میں بہت سے لوگ جو ہیں وہ صہیونیت کو اور یہودیت کو ایک ہی چیز سمجھتے ہیں. یہ صہیونیت اور یہودیت میں فرق کیا ہے؟ دیکھیے, بنیادی طور پر صہیونیت ایک آرگنائزیشن ہے. اس آرگنائزیشن کا جو مقصد ہے وہ انسانیت کو خدا سے دور کرنا ہے. یہودیت ظاہر ہے ایک مکتب ہے, ایک نظریہ ہے. اس وقت دنیا بھر میں شیطانی جتنی بھی قوتیں ہیں ان کی سپورٹ میں صہیونزم کھڑی ہے. اس لیے یہودیت کو صہیونیت سے الگ کرنا چاہیے. یہ جو اس وقت اسرائیل میں حکومت ہے وہ یہودیوں کی نہیں, صہیونیوں کی حکومت ہے. اسی وجہ سے آپ امریکہ میں اور برطانیہ میں اور باقی یورپ کے ممالک میں جو مظاہرے دیکھتے ہیں جس میں یہودی نکل کھڑے ہوئے اسی اسرائیلی غاصب اور صہیونی ریاست کے خلاف, وہ اپنے مکتب کی ترجمانی کر رہے تھے. اور یہ لوگ جو ہے یہ صہیونی اس آئیڈیالوجی کی ترجمانی کر رہے ہیں, چونکہ ان کا جو بنیادی مقصد ہے وہ معاشرے کے اندر انسانی اور الہی اقدار کا خاتمہ ہے. لیکن اس کے لیے سہارا وہ یہودی کتابوں ہی کا لیتے ہیں. یہودی کتابوں کا سہارا نہ لیں تو پھر ان کو یہودی تسلیم کرنے سے انکار کر دیں گے. یہی وجہ ہے کہ سہارا وہ انہی کتابوں کا لیتے ہیں, تعلیمات کا حوالہ انہی کتابوں کا دیتے ہیں, لیکن ان کا جو بنیادی مقصد ہے وہ دین کا معاشرے سے خاتمہ ہے. دین کا مطلب یہ نہیں خدا کا تصور. اب آپ یہ بتائیں کہ دنیا کا کوئی دین ایسا ہے جس میں کسی خدا کا, کسی معبود کا تصور ہو, لیکن وہ معبود ان انسانوں کو بربریت, درندگی اور ظلم کی اس انتہا تک پہنچنے کی کھلی دعوت دے؟ یہ کسی دین میں نہیں ہے, حتیٰ ہندوازم میں نہیں ہے, سکھ ازم میں نہیں ہے, جبکہ وہ بھی اپنے آپ کو ایک دین کہتے ہیں, ایک آئیڈیالوجی کہتے ہیں. لیکن صہیونیت وہ مکتب ہے یا وہ آئیڈیالوجی ہے جس میں وہ لوگ تورات ہی کا حوالہ دے کر کہتے ہیں کہ صرف تم انسان ہو اس لیے کہ تمہاری نسل اعلیٰ ہے, باقی تمام نسلیں جو ہیں وہ ادنا ہیں, ان تمام نسلوں کو تم پر قربان ہونا چاہیے, تم ان کے لیے رول ماڈل ہو, وہ تمہاری طرح بنے اور تم میں شامل ہو جائیں, ٹھیک. ورنہ اگر ان کے بچے بھی ہوں تو ان بچوں کو, حتیٰ دودھ پیتے بچوں کو بھی تم ذبح کرو اس لیے کہ وہ بڑے ہوں گے تو تمہاری آئیڈیالوجی کے مقابلے میں کھڑے ہوں گے. میں نے ان صہیونی ربیوں کی تقریریں سنی ہیں جس میں وہ خود تورات کا حوالہ دے کر یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے چونکہ ہمیں برتر قوم بنایا ہے اس لیے ہمیں یہ اختیار ہے کہ ہم اپنے ہر مخالف کے دودھ پیتے بچے کو بھی مسل کے رکھ دیں, اس لیے کہ وہ جب بڑا ہوگا تو وہ اپنے باپ اور بھائیوں سے بڑھ کر ہمارا دشمن ہوگا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اس کی نسل کا خاتمہ کرنا ہے. اسرائیلی فوج کی طرف سے اور ان کی ایئر فورس کی طرف سے جو فلسطینی بچوں کو بار بار ٹارگٹ کیا جا رہا ہے تو یہ وہ بہت سوچ سمجھ کے ٹارگٹ کرتے ہیں. یقیناً یہ ان کی آئیڈیالوجی کا حصہ ہے. اس آئیڈیالوجی کی بنیاد پر وہ اس حد تک جانے کو تیار ہیں کہ اپنے لیے
तमाम दुनिया का खात्मा करें। इसलिए आपने देखा होगा अभी जिस ढटाई के साथ उन्होंने एटम बम हमले की धमकी दी, आप दुनिया में इस तरह का कोई तस्वर नहीं कर सकते, लेकिन इन्होंने उस इंतहा पर जाकर धमकी देने की जुर्अत भी की, इसलिए कि उस अमल की इजाजत उनकी वो आइडियालॉजी देती है जो इनको एक बरतर मखलूक और बाकी तमाम मखलूकात को कमतर समझती है। यही वजह है कि इस तर्ज तफक्कुर और इस आइडियालॉजी को सामने रखते हुए कुरान करीम ने एक जुमला कहा, सूरह माइदा में कहा कि लतजिदन्न अशद्दन्नासी अदावतन लिल्लज़ीना आमनू अल यहूद, तुम इस इंसानी माशरे में सबसे ज्यादा बदतरीन, सबसे ज्यादा जालिम, सबसे ज्यादा नफरत अंगेज कौम को अगर अहले ईमान के मुकाबले में मौजूद पाओगे जो शदीद होंगे ईमान वालों के खिलाफ, वो सिर्फ और सिर्फ यहूद हैं या वल्लज़ीना युशरिकून, वो लोग होंगे जो शिरक करते हैं। शिरक करने वाले बाद में हैं, यहूद पहले हैं। कुरान करीम ने आज से 1400 साल पहले हमें इनकी हकीकत के हवाले से आशना भी किया और उनका चेहरा खोलकर हमें दिखा भी दिया। अब मुश्किल यह है कि इन तमाम चीज़ों को हम कुरान में पढ़ते हैं, अपनी तालीमात में हम पढ़ते हैं, लेकिन हमारे मौलवी से लेकर सियासतदान तक अपने मफादात के मामले में कोशिश ये करते हैं कि किसी तरह से लगी लिपटी के ज़रिए से इन सहयूनियों को अपना भाई भी बनाएं और उनके ज़ेरे साया भी चले जाएं। इस वक्त जो दुनिया में जिस पॉलिसी पर अमल हो रहा है, अगर 7 अक्टूबर से पहले और 7 अक्टूबर के बाद को देखें तो आपको यह एहसास होगा कि उस तसव्वुर में कि इन यहूदियों को, इन सहयूनियों को अपना भाई बनाने में तमाम हमारे दुनिया के मुसलमान और बरादर ममालिक पूरी ताकत और पूरे जोर शोर के साथ शामिल थे, लेकिन हमास के 7 अक्टूबर के वाक़े ने उनके तमाम ख्वाबों को चकनाचूर करके एक दफ़ा फिर कुरान की इस हकीकत को लोगों के सामने आश्कार किया कि अगर इन सहयूनियों को मौका मिले तो ये 7 अरब इंसानों का भी खात्मा कर देंगे, चूंकि इनके यहाँ कोई वैल्यू नहीं है, कोई कदर नहीं है, इनके अलावा किसी की कोई हैसियत नहीं है, ये अपने मफाद शहीद साहब मुझे यहाँ पे एक वक्फा लेना है। कैपिटल टॉक में दोबारा खुशामदीद। किबला या साहब, आपको याद होगा 2017 में पाकिस्तान के बहुत से उलमा जो हैं उन्होंने भी इकट्ठे होकर एक फतवा दिया था कि मुसलमान आपस में इत्तेहाद पैदा करें, रवादारी पैदा करें, दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ इकट्ठे हो जाएं। अब वही जो है जिसको पैगाम पाकिस्तान कहा गया था, तो अब वही दोबारा जो है वो इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने भी उसको दोबारा उसका ज़िक्र किया, उसका इयादा किया है। लेकिन सवाल मेरा आपसे ये है कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में जो हमारे उलमा कराम हैं वो इकट्ठे होकर इस तरह की बात तो करते हैं कि हम आपस में इकट्ठे हो जाएं, दुश्मनों के ख़िलाफ़ इत्तेहाद कायम कर लें, लेकिन उनकी बात पर इतनी तवज्जो दी नहीं जाती, और फिर बार बार आपको जो है वो फिर बताना पड़ता है कि भाई ये 2017 में भी था, फिर ये 2019 में भी रिपीट हुआ, फिर ये 2021 में भी रिपीट हुआ, फिर 2023 में भी रिपीट हो रहा है। तो उलमा कराम की जो इस तरह की जो उनकी जो तालीमात हैं उसको नज़रअंदाज क्यों किया जाता है? देखें, हमारे यहाँ मसला ये होता है कि हम जो रद्द अमल देते हैं वो एक ख़ास तनाजुर में एक ख़ास मौके पर दे देते हैं और फिर उस अमल में तसलसल नहीं होता। अब 2017 में जो एक मुत्तफ़क़ा फ़तवा आया पैगाम पाकिस्तान के नाम से, ये तसलसल था दरअसल उस सूरत हाल का कि जब आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर पे हमला हुआ और फिर कौमी एक्शन प्लान और फिर कौमी एक्शन प्लान के नतीजे में पैगाम पाकिस्तान, और उसमें बहुत सराहत के साथ और इंतहाई वजाहत के साथ मुल्क के जय्यद तरीन उलमा ने और तमाम जो मकातिब फ़िक्र हैं और जो दीनी मदारिस की नुमाइंदा तंजीमें हैं, बोर्ड्स हैं, उन्होंने इंतहाई वजाहत के साथ ये फतवा दिया कि मुसल्लह इक़दाम ये रियासत का इस्तेहकाक है, किसी फ़र्द को या किसी जत्थे को इस बात की इजाज़त नहीं है कि वो मुसल्लह इक़दाम का ऐलान करे, और ख़ुदकुश हमले इनको ख़िलाफ़ शरीयत करार दे दिया गया। अब इसका एक तसलसल होना चाहिए था, इसको मीडिया के ज़रिए, इसको मुख्तलिफ़ और जो हमारे चैनल्स हैं, मुख्तलिफ़ और जो हमारे इदारे हैं, निसाब के अंदर इसका आना चाहिए था, हुआ नहीं इस तरीके से। और अब जो वाक़यात दोबारा सर उठाना शुरू कर दिए क्योंकि काफ़ी बेहतरी आई थी, अब दोबारा तो फिर अब हमने दोबारा ज़रूरत महसूस की कि 2017 का
जो मुत्तफ़क़ा फ़तवा है, एलामिया है, उसका दोबारा एहया किया जाए। मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान की तारीख़ में 22 निकात के बाद 1973 के आइन के बाद एक बहुत बड़ा, एक मैं समझता हूँ कि जामे दस्तावेज़ है और इसको आगे बढ़ाना चाहिए। जी शहीदी साहब, आप इस पैगाम पाकिस्तान के बारे में क्या कहेंगे? आपको भी तो इसके बारे में इल्म है। देखिए मीर साहब, हकीकत यह है कि कभी भी मुआशरे को सिर्फ अखलाकियात और नसीहतों की बुनियाद पर दुरुस्त रस्ते पर कायम नहीं रखा जा सकता। अखलाकियात समझाने के लिए है और जज़ा व सज़ा उन अखलाकियात से तजावुज़ करने वालों को दुरुस्त रास्ता दिखाने के लिए है। जब तक दो चीज़ें ना हों, एक रियासत की पॉलिसी में शफाफियत और दूसरा जज़ा और सज़ा का तसव्वुर, तब तक आप इस तरह के हज़ारों बिल ले आएँ, हज़ारों अखलाकी दस्तावेज़ात ले आएँ, अमली तौर पर कुछ भी नहीं होगा। मैं पैगाम पाकिस्तान का 100% हामी हूँ और मैं उन लोगों में से हूँ जिन्होंने उस पर सबसे पहले साइन किया है और उन मीटिंग्स में मैं खुद रहा हूँ। लेकिन मेरा एक सवाल है, इस मुल्क में अगर फ़र्ज़ करें कि कोर कमांडर हाउस पर हमला करने वाले को निशाने इबरत बनाया जा सकता है और बनाया जाना चाहिए चूँकि वो स्टेट की अलामत है, तो दीन की इन बुनियादी तरीन वैल्यूज़ पर, जिनकी बुनियाद पर एक मुआशरा या बनता है या तबाह होता है, अगर कोई हमला करे तो उसको सज़ा क्यों नहीं मिलती? वहाँ पर रियायत क्यों होती है? जब आप ये देखते हैं कि एक जगह एक ही काम दुरुस्त करार पाता है, दूसरी जगह वही काम जुर्म करार पाता है, तो आपको दोहलेपन और दोहरी पॉलिसियों का अंदाज़ा हो जाता है। ये वही रविश है जो अमरीकी करते हैं, जो इसराइली करते हैं, जो यूरोपीय ममालिक करते हैं, कि जहाँ उनकी दाल गले और उनके मकासद का ताल्लुक हो, वहाँ पर कुत्ते को भी ज़ख्मी करना उसके हुकूक की खिलाफ वर्जी है। और जहाँ पर उनके मकासद पूरे होते हैं, वो 4000 बच्चे आप मुनहदिम कर दें, ज़िबा कर दें, लेकिन इंसानी हक किसी को नज़र ना आए और इंसानी हक की बुनियाद पर कोई एक आवाज़ भी न उठे। अच्छा, ये वो पॉलिसियाँ हैं। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर अगर ये दो चीज़ें आएँ, नंबर एक, रियासत की पॉलिसी शफाफ और ये जो फिरकावाराना रुझानात पैदा करने वाले लोगों को शेल्टर फराहम करने की पॉलिसी होती है कि कभी ये हमारे काम आएंगे और काम आते भी हैं, इसलिए जब आप उनके काम आएंगे तो वो आपके काम आएंगे। लिहाजा ये सौदा है, ये आपका एग्रीमेंट है, हो सकता है रिटर्न में ना हो, लेकिन फिक्री तौर पर ये एक एग्रीमेंट है। जब आप इस तरह के एग्रीमेंट्स इस तरह के इंतहा पसंद गुरोहों और अफराद के साथ करेंगे, उसके नतीजे में चाहे आप 1 लाख फतवा ले आए, माशरे के अंदर अमन नहीं होगा। लेकिन जहां पर कोई शख्स कानून से तजावुज करता है, डंडा और कानून वहां पर खड़ा हो, तो किसी मुफ्ती की, किसी मौलवी की, किसी जाकिर की, किसी आलिम की जुर्अत है। मैं जरा इस पे जरा मैं किबला अयाज साहब ज़बान खोल सके, किबला अयाज साहब का मौक़िफ़ भी इस पे मैं लेना चाहता हूँ। आप एग्री करेंगे? बिल्कुल शहीदी साहब से। हज़रत अमीन शहीदी साहब पैगाम पाकिस्तान का हिस्सा हैं और उन्होंने बड़ा मुस्बत किरदार अदा किया है। मैं इसका एक वो पहलू लेता हूँ कि जो मैं ख़ुद उसका गवाह हूँ, और वो ये है कि आपने ये देखा होगा कि तकरीबन 6-7 साल से मुहर्रमुल हराम का मुक़द्दस महीना इंतहाई इत्मीनान और काफ़ी अमन और करार के साथ गुज़रता है। अब ज़ाहिर है कि ये ऐसा नहीं है, क्योंकि जो तख़रीबी क़ुव्वतें हैं वो तो हर वक्त बरसर पैकार बरसर मैदान रहती हैं, कोशिश उनकी होती है, लेकिन इसकी वजह क्या है? ज़ाहिर है कि इसकी पुष्ट पे कोई एक कोशिश है, उसमें रियासत इदारी भी शामिल हैं और इसमें इस्लामी नज़रियाती कौंसिल का भी अपना किरदार है, और उसमें हमारे साथी जिस तरह हज़रत अमीन शहीदी साहब हैं, अल्लामा वाहिदी साहब हैं, और मुख्तलिफ़ सुन्नी उलमा हैं, मुख्तलिफ़ और मकातिब फ़िक्र के उलमा हैं, अहले हदीस, और सब हम हमेशा मुहर्रमुल हराम से पहले मिलकर और एक एलामिया पर इत्तिफ़ाक़ करते हैं, और उस एलामिया पर फिर अमल दरामद भी होता है। और ये मैं समझता हूँ कि ये वो पहलू है कि जिस पे इत्मीनान का इजहार करना चाहिए कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामी नज़रियाती कौंसिल, उलमाए किराम, मुख्तलिफ़ मकातिब फ़िक्र के नुमाइंदा जो हमारे कायदीन हैं और इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने मिलकर ये एक अच्छा इक़दाम जो है ये भी हासिल कर लिया। जी, यहाँ पे एक वक्फ़ा, और वक्फ़े के बाद हम इस सवाल पे बात करेंगे कि हम अपने जो इसराइली जारहियत की वजह से जो मुतासरा फ़लस्तीनी बहन भाई हैं उनकी मदद कैसे करें। वक्फ़े के बाद दोबारा मिलते हैं।
کیپٹل ٹاک میں خوش آمدید۔ دنیا بھر میں علماء کرام جو ہیں انہوں نے بھی جو اسرائیلی جارحیت ہے اس کی اپنے اپنے انداز میں مذمت بھی کی ہے، اس پہ تنقید بھی کی ہے۔ تو علماء کی ایک جو تنظیم ہے، مختلف ممالک کے علماء کی جو ایک تنظیم ہے، انہوں نے بڑے ہی اختصاص کے ساتھ 4 اسلامی ممالک کے بارے میں ایک فتویٰ جاری کیا ہے کہ ان پہ یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ یہ غزہ میں جو ظلم ہو رہا ہے اس کی مذمت نہ کریں صرف، بلکہ اسرائیل کا ہاتھ روکنے کے لیے، اس کی جارحیت روکنے کے لیے عملی اقدامات کریں۔ یہ کون سے 4 ممالک ہیں؟ مصر، اردن، شام اور لبنان۔ اور کہا گیا ہے کہ یہ ان 4 ممالک کی طرف سے اس معاملے میں فوجی مداخلت ایک شرعی فریضہ بن چکا ہے۔ اب میں یہ تو سوال نہیں کرتا کہ یہ فتویٰ صحیح ہے یا غلط ہے، لیکن عبد الرحمن ماطر صاحب، میں آپ سے یہ سمپل یہ پوچھوں گا کہ اس وقت ہم پاکستان میں بیٹھے ہیں، ہمارا تو بارڈر نہیں ہے غزہ کے ساتھ، لیکن اتنی دور بیٹھ کے ہم ان کی مدد کیسے کریں؟ سب سے پہلا ہمیں عوام کو سمجھانا چاہیے یہ فلسطین کا ایشو کیا ہے، اور نالج میں لے کے آنا عوام کے، مطلب یہ مقدس زمین کیوں ہے، اللہ سبحانہ وتعالی قرآن مجید میں اس کا ذکر کیوں کیا، قبلہ اول کا کیا اہمیت ہے، اور ثالث المساجد مطلب جو ہمیں معلوم ہے ایز اے مسلمز، مکہ، مدینہ اور الاقصی، المسجد الاقصی، یہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے یہ اس کی اہمیت کیا ہے، اور سیم ٹائم یہ بھی پتہ ہونا چاہیے یہ یہودیوں اور کرسچنز اس کو کیوں سمجھتے ہیں، مقدس کیوں سمجھتے ہیں، ہاں، اور کون سچ ہے اور کون درست ہے، ہم یا وہ۔ اس کے بعد مطلب عوام کو نالج میں لے کے آنا اس کی کیا اہمیت ہے، اور اس کے بعد ہمیں بھی پتہ ہونا چاہیے پاکستان مسلم امہ کا سب سے بڑا ملک ہے اور سب سے بڑا اسٹرانگ ملک ہے، اور ایک ملک ہے جو ان کے پاس نیوکلیئر ہے، میزائل سسٹم ہے، 6th آرمی ان دا ورلڈ، مطلب اس چیز کی پتہ ہونا چاہیے ہمیں ہم کتنا بڑا اہم ملک ہے، یہ عوام کے ذہن میں لے کے آنا۔ اور میرا خیال اس کے بعد یہ سب سے بڑا اہم مشن ہے، اگر ہم اس مشن میں کامیاب ہوا تو اس کے بعد والا جو مشن ہے یا اس کے بعد والا اسٹیپ خود بخود آ جائے گا۔ اچھا قبلہ یا صاحب یہ بتائیں کہ عام ایک خیال ہے کہ جو اسرائیل کی اور فلسطینیوں کی لڑائی ہے اس کی وجہ مسجد اقصی ہے اور ہیکل سلیمانی ہے۔ ہیکل سلیمانی کی کیا اہمیت ہے؟ دیکھیں، یہ جو حامد میر صاحب ہیکل سلیمانی ہے، یقیناً حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف منسوب ہے، اور سلیمان علیہ السلام بنی اسرائیل کے بہت بڑے پیغمبر بھی تھے اور بادشاہ بھی تھے، تو ان کی کچھ مقدسات یا انہوں نے جو تعمیر کی تھی کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اب بازیافت اس کی ضروری ہے، اور اس بازیافت کے لیے یہ پوری کوشش ہے۔ وہ جو ایک تابوت سکینہ جس کو کہتے ہیں، تابوت سکینہ ہے، وہ بھی اس کا ایک حصہ ہے، لیکن ہیکل جو ہے وہ پوری ایک عمارت ہے جو کہ وہ سمجھتے ہیں کہ محل کو کہتے ہیں، محل ہے کہ جس کی بازیافت۔ لیکن جو اس وقت صورتحال ہے، یہ صورتحال میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ہم نے ایک نئے تناظر میں دیکھنا ہے۔ دنیا کی تقسیم جو ہے اس وقت ہوئی ہے، اس میں آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ مسئلہ اگر ہم سفارتی حوالے سے لیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت سفارتی انداز جو ہے اور سفارتی پلڑا جو ہے وہ فلسطینیوں کے حق میں بہت بہتر طریقے سے سامنے آ رہا ہے۔ یعنی امریکہ کے بہت بڑے شہروں میں اس وقت جتنے بڑے جلوس نکل رہے ہیں، وہ میں سمجھتا ہوں کہ تاریخ میں ایک بہت بڑا ایک نئی اس کا کریڈٹ تو ان ہزاروں فلسطینی بچوں کو جاتا ہے نا کہ جن کی لاشیں انہوں نے دیکھی۔ یقیناً ایسی صورتحال پیدا ہو گئی نا، اب اس سے استفادہ کرنا چاہیے، اور وہ استفادہ خود اسرائیل کے اندر جو صحیح تاریخی یہودی ہیں ان کے جلوس نکلے ہیں، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہمارے جو پیغمبر تھے موسیٰ علیہ السلام، انہوں نے تو بنی اسرائیل کو آزادی دلائی حکمت اور تدبر کے ساتھ، امن کے طریقے سے۔ ہمارے جو جلیل القدر پیغمبر حضرت یوسف علیہ السلام تھے، انہوں نے تو اپنے ان بھائیوں کو بھی معاف کر دیا کہ جنہوں نے ان کو قتل کرنے کی کوشش کی تھی۔ یہ ان کی روایات ہیں۔ اس وقت صہیونی جو ہیں وہ اسرائیل کی حکومت پر قابض ہیں، اور جس طرح صہیونیوں کی تفصیل جناب
अमीन शहीदी साहब ने बताई, ये वो लोग हैं कि जिनका फ़लसफ़ा ये है कि बग़ैर उनके किसी और को जीने का हक़ नहीं है। जिस तरह हिंदुत्व है हिंदुस्तान में कि जो कहते हैं कि इंडिया ओनली फॉर हिंदूज़, तो ये अब बरतानवी यूनिवर्सिटीज़ में, अमेरिकन यूनिवर्सिटीज़ में इस वक्त जो प्रो पैलेस्टाइन फ़लस्तीन के हक़ में जो तहरीक उभरी है, मैं समझता हूँ कि इसके साथ अपने आप को एक यकजा करना चाहिए। और जब इस किस्म की एक बैनुल अक़वामी दबाव की कैफियत पैदा हो गई तो ये फ़लस्तीन की इस वक्त बहुत बड़ी मदद होगी। जी अमीन शहीदी साहब, अब ज़रा आप बताएंगे कि हम अपने जो फ़लस्तीनी भाई बहन हैं उनकी मदद कैसे कर सकते हैं? देखिए, बुनियादी तौर पर फ़लस्तीनियों को जिस चीज़ की आलम इस्लाम से तवक्को है वो ये है कि पूरा आलम इस्लाम फ़लस्तीनी कौज़ के लिए उनके साथ खड़ा हो। उम्मत खड़ी है, रियासत खड़ी नहीं है। मुश्किल ये है आलम इस्लाम की। पाकिस्तान में भी यही मसला है। तो इसलिए इस वक्त फ़लस्तीनियों के साथ उम्मत के साथ साथ उम्मत की तर्जुमानी करते हुए ख़ुद रियासतों को भी खड़ा होना चाहिए और हमारी रियासत को सबसे पहले खड़ा होना चाहिए। इस वक्त जो फ़लस्तीन की सूरत हाल है, उस सूरत हाल में अगर आप सिर्फ अक़वाम मुत्तहिदा के उन करारदादों के पीछे जाएँ और सफारती ताल्लुक़ात के पीछे जाएं, तो आपको ये बात याद रहनी चाहिए कि 1000 करारदादें अब तक अदद के लिहाज से पेश हो चुकी हैं और उनका कोई असर नहीं हुआ। हज़ारों सफारती कोशिशें हो चुकी हैं, उसका कोई असर नहीं हुआ। 50 ऐसे बिल्स पेश हुए जिसको अमेरिका ने वीटो कर दिया। तो इसलिए इसराइल से जंग और फ़लस्तीनियों की कामयाबी का एक ही रास्ता है कि उम्मत फ़लस्तीनियों के साथ खड़ी हो, फ़लस्तीनियों को हौसला दे, फ़लस्तीनियों को जिस जिस चीज़ की ज़रूरत है वो फराहम करे और फ़लस्तीनी अपनी जंग उसी तरह से जिस तरह से इस वक्त लड़ रहे हैं उसी तरह से लड़े। फ़लस्तीन का मसला अक़वाम मुत्तहिदा के करारदादों के ज़रिए से बिल्कुल नहीं ख़त्म होता। बहुत बहुत शुक्रिया। उसको हल करने का एक ही रास्ता है, वो है मुकाविमत और इसराइल से जंग और उसका खात्मा। बहुत बहुत शुक्रिया अमीन शहीदी साहब, अब्दर साहब, जनाब डॉक्टर किबला अयाज साहब। और इस हकीकत में कोई शक नहीं है कि फ़लस्तीनी सिर्फ अपनी आज़ादी और अपने तहफ़्फ़ुज़ की जंग नहीं लड़ रहे, बल्कि वो दुनिया भर के मुसलमानों के तहफ़्फ़ुज़ और उनकी आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं। और इस वक्त जो दुनिया भर में जो फ़लस्तीनियों के हक़ में मुज़ाहरे हो रहे हैं वो दरअसल इज़राइल और जो उसके आलमी सरपरस्त है वो उनकी मुनाफ़क़त के ख़िलाफ़ मुज़ाहरे हो रहे हैं। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।